بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 21ویں نشست ہے اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة النازعات کی آیت نمبر 37 کی تفسیر نہیں ہوگی. آیت نمبر 37 کا ایک حصے کی تفسیر ہوگی بإذن اللہ تعالی. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَأَمَّا مَنْ طَغَى. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کیا بات ہے انشاءاللہ اس کو میں ابھی اس نشست کے بعد والی جو نشست ہوگی انشاءاللہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہاں آج ہم قرآن مجید چونکہ عربی زبان میں ہے تو اس کی جو اسالیب ہیں، اس کی جو تراکیب ہیں اور اس کی جو حروف ہیں، اس کی جو کلمات ہیں، جہاں جس طرح کی ضرورت پڑے گی اس کی بھی ایک طرح کی انشاءاللہ وضاحت کی جائے گی بإذن اللہ تعالی. تو آج کی اس تفسیر میں یا آج کی اس نشست میں انشاءاللہ یہ جو فَأَمَّا یہ کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے، اس کی تفصیلات کیا ہیں، وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا بإذن اللہ تعالی. حافظ جلال الدین سیوطی رحمہ اللہ کا نام آپ نے سنا ہوگا اور علمی دنیا میں بہت مشہور شخصیت ہے، عامۃ الناس بھی آپ کے نام سے واقف ہیں، متعدد کتابوں کے مصنف ہیں، بلکہ جو ہے یعنی مکثرین میں سے ہیں جنہوں نے بکثرت کتابیں لکھی ہیں. آپ کی کتاب ہے جو نہایت مفید، بہت مشہور، بہت متداول، الاتقان فی علوم القرآن. اس میں انہوں نے یعنی علوم القرآن کو تقریباً 80 جو ہے انواع میں آپ نے تقسیم کیا ہے. اس میں کی جو 40ویں جو قسم ہے اس میں انہوں نے لکھا کہ معرفت معانی الادوات التي يحتاج الیہا المفسر، یعنی جو ادوات ہوتے ہیں جس کی ایک مفسر کو کی حاجت ہوتی ہے کہ وہ لازمی طور پر اس کو جانے، اگر وہ نہیں جانتا ہے تو یقیناً تفسیری معلومات وہ دینے سے یا لینے سے، اخذ کرنے سے، سمجھنے سے وہ قاصر رہے گا. تو بہرحال یہ فَأَمَّا اس سلسلے میں آپ نے کہا کہ یہ جو اما ہے، ایک ہے اما ایک ہے اما، اگر اما ہو یعنی بالفتح و تجدید، بالفتح و تجدید یعنی اما، تو یہ کس اعتبار سے، اس کے کیا معانی ہیں؟ تو یہ جو ہے ایک یعنی تفصیل بتانے کے لیے آتا ہے، اما تفصیل بتانے کے لیے اور تاکیدی معنی دینے کے لیے بھی آتا ہے. اسی طرح سے یہ بطور شرط بن کر کے آتا ہے. بطور شرط کس اعتبار سے، یعنی اس کا جو جواب ہوتا ہے اس کے جواب میں فا داخل ہوتا ہے، فا اور لازمی طور پر داخل ہوتا ہے، یہ اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ یہ جہاں پر شرطیہ ہے. مثال کے طور پر دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا سورۃ البقرہ میں فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ، دیکھیں آیت کریمہ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا، اس کے بعد فا داخل ہوا، دیکھ رہے ہیں فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ. تو یہ جو ہے اما آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو ہے شرطیہ ہے، اس پر اس کے جواب میں فا داخل ہوا ہے، حرف الفا داخل ہوا ہے اور وہ لازمی طور پر داخل ہوگا. کہیں داخل نہیں ہوتا ہے تو اسے مقدر مانا جائے گا. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ آل عمران میں یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ فاما الذین اسودت وجوہہم اکفرتم، دیکھیں اس کے جواب میں فا داخل نہیں ہوا ہے، وہاں پر مقدر مانا جائے گا. وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، یعنی فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ فَيُقَالُ لَهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ، ایسے ہے اس میں وہ مقدر مانا جائے گا. فَيُقَالُ لَهُمْ أَكَفَرْتُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ فَذُوقُوا الْعَذَابَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. تو آپ وہاں دیکھ سکتے ہیں کہ جو ہے فَأَمَّا الَّذِينَ اسْوَدَّتْ وُجُوهُهُمْ، وہاں پر مقدر مانا جائے گا کہ فَيُقَالُ لَهُمْ
اکفرتم بعد ایمانکم فذوقوا العذاب بما کنتم تکفرون. یہ تو شرط کے طور پر. اما قرآن مجید میں یعنی عربی زبان میں خصوصا ہم قرآن مجید سے متعلق ہی عربی زبان سے عربی زبان کی بات کرتے ہیں, تو اما تفصیل بتانے کے لیے آتا ہے. تفصیل بتانے کے لیے آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ الکہف میں دیکھیں آپ, اما السفینۃ فکانت لمساکین یعملون فی البحر, تفسیر, فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا, وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں جو ہے کس طرح کی تفصیل ہے. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما, وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينه وكان تحته كنز لهما. ان آیاتوں کا ترجمہ تفسیر وہ میرا موضوع نہیں ہے, میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اما کا استعمال دیکھیں یہاں پر کیسے تفصیل بتانے کے لیے آ رہا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الفجر میں, فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه فاكرمه ونعمه فيقول ربي اكرمن, واما اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن. آپ دیکھیں سورۃ الرعد میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. سورۃ النساء کے اواخر میں دیکھو فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات فيعذبهم عذابا شديدا واما الذين استنكفوا فاما الذين امنوا وعملوا الصالحات اس کے بعد واما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا اليما. اس تو وہاں پر بھی آپ دیکھیں تفصیل, یہ ایک دو مثالیں نہیں ہیں قرآن مجید میں, بکثرت مثالیں ہیں جس میں اما کا استعمال ہوتا ہے تفصیل کے لیے. اب یہاں پر دیکھیں فاما من طغى واثر الحیات الدنیا فان الجحیم هي المأوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنت هي المأوى. تو یہ جو اما ہے یہ تفصیل بتانے کے لیے کہ ایک یہ صورت ہے ایک یہ صورت ہے, پوری وضاحت مزید تفصیل کرنے کے لیے اما کا استعمال ہوتا ہے یعنی بالفتح و تجدید. اما کا استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں یعنی کسی بات میں زور دینے کے لیے تاکیدی طور پر. عربی زبان میں کہا جاتا ہے جیسے کہ زید ذاہب, زید جانے والا ہے, زید چھوڑیے کوئی بھی نام لے لیجیے آپ, حامد ذاہب, حامد جانے والا ہے. لیکن اگر آپ اسی جملے کو اسی بات کو اگر آپ زور دے کے کہنا چاہتے ہیں مؤکد یعنی تاکیدی طور پر کہنا چاہتے ہیں تو کہیں گے کہ اما زید فذاہب, زید تو جائے گا ہی کسی طور پر بھی جائے گا ہی وہ. تو بس اما کے استعمال سے تاکیدی معنی پیدا ہوتا ہے. یہ ابو القاسم الزمخشری نے الفائق میں بات لکھی رحمہ اللہ. بہرحال یہ تو اما سے متعلق بات رہی. یہاں پر بطور تنبیہ ایک بات ہے وہ یہ ہے کہ حافظ جلال الدین السیوطی نے رحمہ اللہ انہوں نے کہا کہ وہ جو آیت کریمہ ہے سورۃ النمل کی, اللہ رب العالمین نے فرمایا حَتَّى اِذَا جَاءُوا قَالَ أَكَذَّبْتُمْ بِآيَاتِ وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا أَمْ مَاذَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. وہ جو آیت کریمہ ہیں یعنی کل قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی جب سارے لوگوں کو جمع کرے گا تو کفار سے کہے گا کہ تم نے میرا قرآن سنا ہی نہیں, میری باتیں سنی ہی نہیں, میرے انبیاء کو آپ نے کہنے دیا ہی نہیں, ایک مرتبہ سنا ہی نہیں, سننے سے پہلے کیوں انکار کیا تم نے. تو یہ اس آیت کریمہ کا مفہوم ہے. تو اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان فرمائی حَتَّى اِذَا جَاءُوا قَالَ أَكَذَّبْتُمْ بِآيَاتِ اکذبتم بی آیاتی ولم تحیطو بها علما اما ماذا اما اما, یہ جو اما ہے تو اس سلسلے میں بات ہے کہ یہ اما نہ شرطیہ ہے, اما نہ یہ تفصیل کے لیے آیا ہے, اما نہ ہی یہ جو ہے یعنی مؤکد کرنے کے لیے آیا ہے جملے کو یعنی تاکیدی معنی پیدا کرنے کے لیے آیا ہے, بلکہ وہ اما وہ حرف ہی نہیں ہے بلکہ وہ دو حروف کا مجموعہ ہے. وہ ایک حرف نہیں ہے اما جیسے فَأَمَّ الْإِنسَانُ اِذَا مَبْتَلَاهُ ہے, تو بلکہ وہ دو حروف کا مجموعہ ہے. ایک کیا ہے وہ, ایک ہے ام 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 جو ہوتا نا ام حمزہ میم ساکن ام, ایک ہوتا ہے متصلہ ام ام جو ہے ایک ہوتا ہے متصلہ. وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ ام لم تنذرهم لا يؤمنون. یہ جو ام ہے وہ حمزۃ التسویہ کہتے ہیں. میں یہ سب جو ہے تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں, جو جو اہل علم ہیں جو مدارس کے فارغین جو نئے فارغین ہیں انہی کو میں مقدم رکھا ہوں اس تفسیر کے لیے, تو ان کی افادیت ہی کے لیے میں بات بتا رہا ہوں. تو یہ جو ام ایک ہوتا ہے متصلہ, ایک ہوتا ہے ام منقطعہ, ایک ہوتا ہے ام منقطعہ. ام کو منقطعہ اس لیے کہتے ہیں کہ وہ بعد والا جو جملہ اس کے بعد کا جو جملہ آتا ہے پہلے والے جملے سے بالکل ہی علیحدہ ایک ایک
گفتگو ہوتی ہے اس میں، ام یقولون افتراہ، جیسے ہے قرآن مجید میں. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں جو بات بیان فرمائی ہے، اور اس میں جو ام ہے، ام حرف اما، ایک ہے ام وہ منقطعہ ہے، ام کیا ہے منقطعہ ہے، اور وہ جو ما ہے اس کے بعد کا وہ جو ہے یعنی استفہامیہ ہے. تو اس اعتبار سے یہ جو اما ہے وہ حرف اما جس میں جو ہے شرطیہ تفصیل اور جو ہے مؤکد بنانے کے لیے آتا جملے کو، وہ اما یہ نہیں ہے، بلکہ یہ ام منقطعہ جو ام متصلہ کا ضد ہے، اور جو ہے یعنی اس کے بعد کا جو ما ہے وہ استفہامیہ ہے. یہ بات جو ہے پیش نظر ہونی چاہیے. حالانکہ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فَأَمَّا مَنْ طَغَى، اما تو اس آیت کریمہ میں نہیں ہے، لیکن ایک طالب علم کو یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ یہ جو اما ہے، اما یعنی بالکسری والتشدید، وہ تو بالفتح والتشدید ہے، اور یہ بالکسری والتشدید، یہ جو اما ہے یہ بھی متعدد معانی بیان کرنے کے لیے آتا ہے جب مستعمل ہوتا ہے جملے میں. اما کبھی ابہام کے لیے آتا ہے، ابہام یعنی دو چیزیں بیان کی جاتی ہیں لیکن دونوں میں سے کسی ایک چیز کو بھی واضح نہیں کیا جاتا، مطلب یہ کہ دونوں میں سے کوئی بھی صورت ہو سکتی ہے، یہ صورت بھی ہو سکتی ہے، یہ صورت بھی ہو سکتی ہے. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورۃ التوبہ میں وآخرون مرجون لأمر اللہ اما يعذبهم وَإِمَّا يَتُوبُ عَلَيْهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. دیکھ رہے ہیں آپ، اِمَّا يُعَذِّبُهُمْ، چاہے تو اللہ انہیں عذاب دے، وَإِمَّا يَتُوبُ عَلَيْهِمْ، چاہے اللہ انہیں معاف فرمائے، وَاللَّهُ عَلِيمٌ، اللہ سبحانہ وتعالی ہی کو اس کا علم ہے، اللہ ہی جاننے والا ہے. تو آپ دیکھیں اس معاملے میں کہ اما کا استعمال ہوا ہے کس بات کے لیے؟ ابہام کے لیے، یعنی اما ایک ابہام بتانے کے لیے، مطلب یہ کہ مسئلے کو مبہم رکھنے کے لیے، کسی چیز کی وضاحت نہیں ہوتی ہے، اگر وضاحت والی بات نہیں ہے اس میں، صرف اللہ ہی کو اس کا علم ہے، اللہ نے اتنا ہی ہمیں علم عطا کیا ہے کہ یہ معاملہ مبہم ہے بندوں کے لیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے نہیں. کیوں؟ انہ علیم حکیم، ایک تو اس کے لیے. دوسرا آتا ہے اما، یہ جو ہے یعنی تخیر، یعنی دو معاملات ہوتے ہیں، یا تو آپ اس کو حاصل کیجئے یا تو آپ اس کو حاصل کیجئے، ہم کہتے ہیں نا یا تو یہ لے لیں یا تو یہ لے لیں، تو یہ تخیر کے لیے بھی اما آتا ہے. آپ دیکھیں مثال کے طور پر، یعنی سورۃ الکہف میں اللہ رب العالمین نے ذو القرنین کا جو واقعہ بیان فرمایا، حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئه ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين اما ان تعذب واما ان تتخذ فيهم حسنا. یہ تو اما کا استعمال ہے جس میں تخیر والی بات ہے. اس کے بعد دیکھیں قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد اليه فسوف نعذبه، یعنی جو ظلم کیا ہے ہم تو اس کو سزا دیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں جو یکے بعد دیگر سورۃ الکہف کی، اس میں اما اور اما کا دونوں کا مسلسل مستقل استعمال ہوا ہے. اما کو آپ دیکھیں گے پہلی والی آیت کریمہ میں تخیر، اور دوسری واری آیت کریمہ میں اما مستعمل ہوا ہے، اور وہ تفصیل کے لیے. تو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں سورۃ الاعراف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قالوا یا موسیٰ، جب موسیٰ علیہ السلام سے کہا گیا نا کہ یہ جادوگر ہیں اور پورے جادوگروں کو جمع کیا گیا، تو سارے جادوگروں نے کیا کہا؟ قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین، اختیار، یا تو آپ پہلے ڈالیں، آپ اپنا کرتب دکھائیں ان کے زعم کے مطابق، پھر یا پھر ہم اپنا کرتب دکھائیں. کون جی؟ اس اعتبار سے کہ قالوا یا موسیٰ اما ان تلقی و اما ان نکون نحن الملقین. قرآن مجید میں اس موضوع سے متعلق یعنی اما جو ہے یعنی کافی مقدار میں آیات جو ہے اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہیں. اور رہا مسئلہ اما، یہ جو تفصیل کے لیے بھی آتا ہے، تفصیل بتانے کے لیے، یعنی مسئلے کو مزید دو حصوں میں بانٹ کے سمجھانے کے لیے، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ دہر میں بیان فرمایا انا ہدیناہ السبیلا اما شاکرا و اما کفورا، یعنی ہم نے تو راستہ بتا دیا ہے، راستے کی وضاحت کر دی کہ اسلام کیا ہے، اچھی طریقے سے بتا دیا ہم نے، اب چاہے تو کوئی کفر کر لے، من شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، کیا مطلب ہے؟ اختیار دیا جا رہا ہے، بات اختیار کی نہیں ہے، دونوں راستے آپ کے سامنے ہیں، اب آپ اپنی زندگی سے متعلق سوچیں، یہ نہیں کہ دونوں میں سے اختیار کر لو، چاہے تو کافر بنو یا تو مسلمان بنو، یہ تو اختیار دے رہا رب العالمین، ہرگز بھی اختیار نہیں، یہ بتانے کے لیے دو جدا جدا راستے ہیں. اب دیکھو تمیز کیجئے، اور حق و باطل میں واضح آپ کے ساتھ حق و باطل کو واضح کر دیا گیا ہے، اب اس میں آپ کیا لیں گے؟ وہ اختیار والی بات نہیں ہے، مفصل کر کے بتایا گیا ہے کہ ایک برا راستہ ہے ایک اچھا راستہ ہے، اس میں اختیار نہیں، بات واضح ہوگی آپ کو اچھے انداز میں. بارک اللہ فیکم جميعا. آخری بات یہ اس نشست سے متعلق ہو یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک جگہ پر قرآن مجید میں فرمایا سورت مریم میں کہا کہ فَإِمَّا تُرِي فَكُلِي وَشْرَبِي وَقَرِّ عَيْنَا
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فإما ترين, فإما یہ جو فإما ہے وہ جو إما ہے وہ حرف إما نہیں ہے جو ہم ابھی آپ کے سامنے مفصل رکھے ہیں, وہ إما نہیں ہے بلکہ وہ إما میں إن شرطیہ ہے اور ما زائدہ ہے کلام میں تحسین اور حسن پیدا کرنے کے لئے. تو وہاں پر جو إما ہے وہ حرف إما نہیں ہے, یہ آپ دھیان دیجئے گا. جس طریقے سے اس آیت کریمہ میں أما وہ حرف أما نہیں ہے, وہ بھی دو حروف کا مجموعہ ہے, یہ بھی دو حروف کا مجموعہ ہے. یہ تفصیل میں نے آپ کے سامنے اما اور اما کو سمجھانے کے لئے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے. انشاءاللہ آنے والی نشست میں فاما من طغى, پھر اس کے بعد والی آیت کریمہ آیت نمبر 38 وآثر الحياة الدنيا, اس کی تفسیر میں آپ کے سامنے رکھوں گا بإذن اللہ تعالی. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہماری اس نشست کو اور ہماری دیگر اللہ سبحانہ وتعالی کی توفیق اور اس کے فضل سے جو ہے منعقد کی گئی نشستوں کو اللہ تعالی ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین مشاہدین, ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.